السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے ایک نام ہے المحیط. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا. محیط اس کے دو معنی ہیں. ایک معنی تو یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو احاطے میں لیے ہوا ہے, اپنے گھیرے میں لیا ہوا ہے, کوئی بھی شخص اللہ رب العالمین سے نہ بھاگ سکتا ہے نہ دور جا سکتا ہے. اور احاطہ کا دوسرا معنی قہر اور جبر ہے, یعنی اس میں نافرمان, شرکس, کافر قسم کے لوگ, ایسے لوگ بھی شامل ہیں جس میں اللہ رب العالمین کی دھمکیاں بھی شامل ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.